बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फाइनली आज दुनिया में तहलका मच गया है और कमाल काम है कि ब्लूमबर्ग ने भारतीय जनरल अनिल चौहान, जो बेसिकली 4 स्टार जर्नल है इंडियन आर्मी का और इस वक्त करंट और दूसरा सेकंड चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और इंडियन आर्म फोर्सेस है, उसके हलक में हाथ डालकर सच उगलवा लिया और हेडलाइंस बना दी। और आज देखिए पहली दफा ऐसा हुआ है कि इंडिया ने एडमिट किया है कि जी हां हमारे तैयारे गिरे हैं और पाकिस्तान ने हमारे तैयारे गिराए हैं। अब ये एडमिट हो गया है और इस सूरत हाल में असल कहानी अब सामने आ जाएगी शिवांगी सिंह की भी। सबसे पहले समझ ले हुआ क्या था। पाकिस्तान ने जब ये कहा कि हमने 6 तैयारे गिराए, झूठ बोल रहे हैं। तैयारे गिरे हैं लेकिन मैटर नहीं करता कि चले तैयारी गिरे, हम दोबारा रेडी हो गए थे। हम उसके बाद फौरी तौर पर हमारे जट्स तैयार हो गए थे, हम लड़ाई के लिए हमने हमला किया और कहा कि जो यानी डोनाल्ड ट्रम्प कह रहा है कि जो न्यूक्लियर वॉर होते रहे, ये सब झूठ है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये सूरत हाल सारी दुनिया के सामने जो आई है झूठ है। हम बिल्कुल तैयार थे, हम सारा अपना काम कर रहे थे। हाँ, जहां तक बात है कि जी 6 तैयारे पाकिस्तान ने एडमिट किए हैं कि गिरे हैं, ये असल में एक झूठ है और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने 6 तैयारे नहीं गिराए, लेकिन तैयारे गिरे हैं, नंबर्स ऑफ फाइटर्स गिरे हैं, लेकिन कितने ये नहीं। अब आप सवाल ये पैदा होता है सबसे बड़ा, अचानक से हुआ क्या है कि इंडियन चीफ को ये बात कहनी पड़ रही है कि ये तैयारे गिरे हैं, ये सारे का सारा मामला हुआ है। देखिए इसके पीछे असल कहानी है फ्रांस की जो ऑडिट टीम है वो करने जा रही है रिपोर्ट जारी, और उनके पास इस वक्त सॉलिड एविडेंस है कि हमारे राफेल तैयारी गिरे। और इस सूरत हाल में देखिए उनको बताना पड़ेगा, उन्होंने असल में ये बताना है कि हमारे जो तैयारे गिरे हैं वो हमारा फॉल्ट नहीं है, वो है इंडिया का फॉल्ट, इंडियन ने पायलट्स का फॉल्ट है। उसमें वो सारी सूरत हाल, सारी रिपोर्ट उन्होंने वन साइडेड ऑलरेडी तैयार करके रखी है। देखिए इस सारे मामले पर शायद को इंडिया को एक रियायत दे सकते हैं कि वो ये कह रहे हैं इंडिया को कि ठीक है जी, अगर लेट से आपके 3 राफेल गिरे हैं तो हम चले एक एडमिट कर लेते हैं और बाकी हम किसी और तैयारों में डाल देते हैं। ये पॉसिबिलिटी है, लेकिन हो सकता है वो सब बता लें। इस सारी सूरत हाल के अंदर उनके ऑर्डर्स जा रहे हैं, सारी दुनिया में मसला पैदा हो रहा है और अब जो एविडेंस आ गया है इस रिपोर्ट के बाद उन्होंने बताना है कि भाई ये मामला सारा हुआ है, ताकि वो अपनी जान छुड़ाए। और आप देखेंगे इसके बावजूद भी वो दुनिया को ये बताएंगे कि हमारी गलती नहीं थी, हमारे पायलट्स जो यानी अगर उड़ाते हैं तो वो राफेल तैयारे से ही उड़ाते हैं, ये इंडिया के पायलट्स की गलती है या इंडोनेशिया के पायलट की गलती हो सकती है अगर वो गिराए। हमारे जेट की कोई किसी तरह की गलती नहीं। ये इतना बड़ा झटका है, इतना बड़ा झटका है कि इसके बाद अब शुरू होने वाली है असल रानी। देखिए अब आएगा सच सामने शिवांगी सिंह का। 2 चीजें आप समझ ले, आपने एडमिट कर लिया, आपके तैयारी गिरे, कंफर्म हो गया। अब अगला मरला क्या है? अब अगला मरला ये है कि आप ये बताएं कि शिवांगी सिंह कहां पर है। देखिए अब लोगों के उठेंगे सवालात। आपने ये कहा, सबसे पहले जब ये खबर आई कि शिवांगी सिंह को पाकिस्तान ने पकड़ा है, वहां के लोगों ने कहा कि हमने खुद देखा है कि वहां पर एक पायलट थी, पर पाकिस्तान ने ऑफिशियली इसको डिनाई किया। उसकी रीजन बहुत सारी हो सकती है, इसको हम साइड पर रखते हैं क्यों डिनाई किया क्या नहीं कि इस पर बहस नहीं। लेकिन इस सूरत हाल में अब वक्त आ गया है ना कि आपने अगर एक चीज एडमिट कर लिया है, अब ये नहीं उन्होंने कहा कि उसने कहा जी कुछ तैयारे गिरे हैं, कुछ से क्या मुराद होता है? 2 गिरे हैं, 3 गिरे हैं, 4 गिरे। चले इंडिया के अंदर आप देखिए सुब्रमण्यन स्वामी ने कहा कि 5 गिरे, जी कह रहे हैं जी पाकिस्तान ने कहा 6 गिरे हैं, जबकि पाकिस्तान झूठ बोल रहा है। चले 5 कह ले, आप आपकी बात के लिए 5 कह ले, 4 कह ले, कुछ भी कह ले, गिरे है ना। आपके सारे लोग कहना शुरू हो गए शिवांगी सिंह कहां पर, आपकी वाइड पायलट थी, अब आप उसके बारे में बताएं, आप उसके इंटरव्यू जारी कर दें। आप एक काम करें ना, आपको इंटरव्यू भी जारी ना करें, बल्कि ऐसे ही उसकी एक वीडियो जारी कर दे जिसमें वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान ने ये किया वो किया, मैं तो तैयार हूं, हम तो बैकअप के तौर पर तैयार थे। राफेल उड़ाने वाले जो पायलट है वो गिनती के हैं। अगर सीडीएस के मुताबिक, इस बंदे के मुताबिक कि भाई हमारे तैयारे गिरे तो उसी वक्त हमारे लिए तैयारे तैयार हो गए थे, तो समझ शिवांगी उसमें थी। 2 ही सूरत में, या तो वो जो तैयारे गिरे हैं उसमें शिवांगी थी, या वो जो अगली रेडी हुए थे तैयारे राफेल के उसमें शिवांगी थी। किसी में तो थी, क्योंकि तैयारे थोड़े हैं
اور آپ کے پائلٹ بہت کم ہیں جو ویل ٹرینڈ ہو کر آئے فرانس سے. تو اس میں شیوانگی تھی, یا وہ ماری گئی ہے, یا وہ زخمی ہے, یا کوئی اور معاملہ ہے, جو بھی ہے آپ اس کو سامنے لے کر آتے ہیں. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ نے اس پر بات ہی نہیں کر پا رہے. یہ اگر فرانس اگر سامنے آ کر یہ بات آڈر رپورٹ نہ آتی, یہ انہوں نے تو کبھی CNN کی رپورٹ. اب آپ کو سمجھ آئی ہے کہ الجزیرہ کے رپورٹر کی ساری باتیں سچ ہو رہی ہیں. اسے کہا تھا پاکستان کے اندر تیاری گرے, اس نے کہا تھا کہ پاکستان میں پائلٹ ہے اسی, بعد میں ڈینائی ہو گیا آفیشلی. وہ غلط بات ہے, ظاہر سی بات ہے, لیکن اس کا سورس بڑے تگڑے تھے, اس نے کہا ہے پائلٹ پاکستان میں. لیکن اس صورتحال میں اب آپ کو بتانا پڑے گا شیوانگی سنگھ کے ساتھ ہوا کیا ہے. شدید زخمی ہے. دیکھیے اگر تو آپ لے کر آئیں گے نا اس کو مہینے ڈیڑھ دو بعد, کیونکہ دیکھیے جب میزائل مارا جاتا ہے تو کبھی کبھار آپ اتنے شدید زخمی ہو جاتے ہیں کہ آپ کی ریکوری کو سال بھی لگ جاتا ہے, 8 مہینے بھی لگ جاتے ہیں. آپ بہت زیادہ دوائیں, آپ اس ٹراما سے باہر نہیں آ پاتے. یہ ایسی صورتحال ہوتی ہے. تو اگر آپ 1 سال بعد لے کر آئیں گے, اگر آپ لائے, اگر نہیں لائے تو ساری زندگی لوگ یہی کہتے رہیں گے کہ ٹھیک ہے جی وہ شیوانگی سنگھ زندہ نہیں ہے. اگر آپ لے کر آئے تو یہ بات کنفرم ہو جائے گی وہ شدید زخمی تھی, کیونکہ یہ تو بات سچ ہے کہ 5 اسپتالوں میں آپ کے پائلٹ گئے ہوئے تھے. اب آپ نے ایڈمٹ کر لیا ہے کہ طیارے, اور یہ کہا ہے کہ کچھ نمبرز ہیں جو گرے ہیں, تو وہ کہاں آپ کے پائلٹ. یہی تو فرانس کی آڈٹ ٹیم کہنا چاہ رہی تھی کہ بھائی ہمیں ایکسیس دیں, آپ بعد تک ہمیں آپ بتائیں, ہمیں آپ ان کی تک ایکسیس دیں, ورنہ ہم رپورٹ جاری کریں گے. اب بھی آپ کے خلاف رپورٹ جاری ہوگی. انڈیا اصل میں کیا فوکس کر رہا ہے؟ انڈیا فوکس یہ کر رہا ہے, دنیا کو وہ یہ بتا رہا ہے کہ ٹھیک ہے جی طیارے گرتے رہتے, بالکل ہم بھی یہ کہتے ہیں طیارے گرتے رہتے, جنگوں میں نقصان ہوتا ہے. آپ نے ہمارے ملک کے اندر میزائل مارے, یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا تباہی نہیں ہوئی. ہم نے یہ کہا کہ تباہی نہیں ہوئی, ایڈمٹ کیا نا. مناظر ساری دنیا نے دیکھے, اور ہم نے کچھ میزائل انٹرسپٹ بھی کیے. آپ ہمارے ملک میں ڈرونز بیچے, جہاں کمیاں کوتاہیاں تھی ہم نے بات کی. آپ ایڈمٹ کر لینا, آپ نے پہلے دن سے ایڈمٹ کیوں نہیں کیا؟ اب آپ اصل کہانی بھی ایڈمٹ کریں گے. اس ساری صورتحال میں اب شیوانگی سنگھ کا کردار بڑا کلیئر ہو گیا. آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا. وہ زخمی ہے, ماری گئی ہے. اور چلیے آپ نے یہ تو بتا دیا نا کئی پائلٹس ہیں, شیوانگی ہے نہیں ہے, دوسرے پائلٹس کدھر ہے, زخمی ہے, مارے گئے, یہ تو بتائے نا باپ. ایک کہانی اب سامنے آئے گی. اصل میں ان کو تکلیف یہ چڑھی تھی کہ رپورٹ اب جاری ہوگی تو ہمارے خلاف ہوگی اور معاملہ تمہارے. یہ تو سورس کوڈ مانگتے رہے, اور اگلوں نے ان کو سورس کوڈ پرووائڈ نہیں کیا. انہوں نے بہت ساری چیزیں مانگی, انہوں نے پرووائڈ کرنے سے انکار کر دیا. فرانس دیکھیے پیچھے نہیں ہٹے گا. ان کے طیاروں میں جو خرابی ہوگی وہ دنیا کو بتائیں گے. دنیا میں کسی گاڑی میں کوئی تھوڑا سا ایشو ہو جاتا ہے تو وہ ساری گاڑی کے ماڈلز واپس بلا لیتی ہے کمپنی, دنیا بھر میں جا کر بیچے ہوتے ہیں, اور اپنے ہی پیسوں پر واپس بلاتے, ریپلیس کر کے دیتے. تو اگر طیاروں میں فالٹ ہے تو طیارے وہ سارے بلا لیں گے. اور بھی تو کئی ممالک کو طیارے دیے ہوئے ہیں نا, رافیل خود بھی تو یوز کر رہی ہے فرانس کے ایئر فورس. تو آپ کے معاملات کیا ہیں؟ اب ایک بات تو طے ہو گئی ہے کہ وہ جو برم تھا آپ کا, وہ جو آپ نے ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی, او جی رافیل ایسے ویسے, وہ تو ہوگی ختم. لیکن ابھی ساری صورتحال کے بعد جو اصل کہانی ہوگی اس کو آپ کیسے مینج کریں گے؟ طیارے آپ کے گر گئے, حالات آپ کے کنٹرول سے باہر ہو گئے. اب شیوانگی سنگھ کا پتہ تو بتانا پڑے گا کہ وہ کس جگہ پر ہے, کیا معاملات ہے. اور اس سے بھی بڑھ کر جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اب آپ کو یہ بھی بتانا پڑے گا کہ آپ کے طیارے گرے کیسے. مزے کی بات یہ, ہمارے پاس ان کی آڈیو, اصل میں ہم ساری آڈیو سن رہے تھے. آپ جہاں سے اڑے ہمیں پتا تھا, ہم نے تمام چیزیں ہوتی. چائنا نے ہماری ایئر فورس کو سب کچھ دیا تھا. اب پتہ نہیں ہم آپ کے ساتھ کیا کریں گے. یعنی دیکھیں جہاں ناکامیاں ہوتی ہیں, ہماری بہت ساری ڈیفنس میں کچھ چیزیں تھی, ہمیں انٹرسپٹ جلدی کر لینا چاہیے تھا, بلکہ وہ جو ڈرون جائے تو فضا میں اڑنے ہی نہیں چاہیے تھے, بڑے خطرناک تھے. لیکن جہاز تو ہم نے آپ کے گرا دیے نا. لہٰذا اب یہ کھیل بڑا دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا اور بڑا مزیدار کام ہونے والا ہے. اب اگلا مرحلہ یہ ہے کہ وہ جو ایئر فورس کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ چھوٹی سی ایئر فورس ہے, ایلیٹ ہوتی ہے, وہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے خبر بڑی تیزی, بدل ہی بڑی تیزی سے پھیلتی ہیں. یہ اب اگلی دفعہ آپ کو آلریڈی حقیقت ٹی وی نے بتایا, ان کا ٹارگیٹ ہے اگلی دفعہ زیادہ سے زیادہ برہموس میزائل مارنے کا, اور ڈرونز مار بھی, اور پراکسی, اور پاکستان میں کھانا چاہیے. یہ تمام چیزیں کرنے کا اس وقت صورت حال یہ ہے, یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس ٹیکنالوجی کو کچھ توڑ نکالیں کہ پاکستان میں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے ممالک ان کو اپنے طیارے نہیں دیں گے. آپ نے ایڈمٹ کر لیا نا, اب ڈونلڈ ٹرمپ کہے گا, باقی سارے کہیں گے یار یہ تو کل لیٹ سے پاکستان میں جا کے انہوں نے اٹیک کیا اور ہمارا 35 ادھر چلا گیا.
تو چائنا نے تو فوری طور پر لے لینا ہے اور باقی سارے ایڈمٹ بھی نہیں کرنا کہ بھئی یہ طیارہ گرا ہے یا کچھ ہوا ہے. کھیل بڑا دلچسپ بدلے میں داخل ہو گیا ہے. چلے آپ نے ایڈمٹ کیا, ویسے پتا سب کو تھا, یہ نا آپ نے ایڈمٹ کیا. جہاں ہماری کمی تھی ہم نے تو کیا نا ایڈمٹ, آپ ایڈمٹ کر لیں. لیکن اگر آپ ایڈمٹ نہیں کریں گے اور بہت ساری چیزیں نہیں ہوں گی تو پھر اسی طرح چیمنگ ہوئی ہوتی ہے کہ آپ کے حلق میں ہاتھ ڈال کر بلومبرگ والے آپ سے کور بریک کروا لے. کیا بات ہے, کیا ہی کمانڈ رپورٹرز ہوتے ہیں جو یہ کام کر جاتے ہیں.